अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों के साथ खाने के आदाब ज़रा मुलाहजा करते हैं। पहली बात यह है कि अगर कोई दोस्त खाना खा रहे हैं तो बिन बुलाए ना जाए, क्योंकि हदीस शरीफ में आता है जो शख्स बिन बुलाए किसी का खाना खाने का कसद करे वो ये जाने कि वो गुनाहगार है, क्योंकि ये गुनाह का काम है कि किसी के पास बग़ैर दावत दिए आप खाना खाने चले जाएं तो गोया आप गुनाहगार हैं। अगर खाने के वक्त बंदा किसी जगह जा पहुंचे, यानी कि अचानक कोई जाता है किसी जगह और आगे देखता है कि दूसरे बंदे खाना खा रहे हैं, तो उस वक्त क्या करे? तो कोशिश करे कि खाने की जगह से ज़रा पर्दे में बैठे, थोड़ा सा दूर बैठे और खाना खाने वालों को तकता ना रहे। मगर वो खाने की दावत अगर वो देते हैं, अगर वो बंदे को कहते हैं आ जाओ खाना खाओ हमारे साथ, तो वो देखे कि वो खलूस दिल से दे रहे हैं या वैसे है। तो अपना अंदाज़ा लगा के अगर वो खाने की दावत देते हैं और इसको पुख्ता एतमाद हो जाता है तो फिर खाने में शरीक हो जाए, वरना इनकार कर दे। इसी तरह गहरे दोस्त जो होते हैं उनके यहाँ खाने की नीयत से जाना गुनाह नहीं है। यानी अगर आपका कोई गहरा दोस्त है तो आप समझते हैं चलो आज खाना हम उनके यहाँ खाते हैं, तो ये इसमें कोई गुनाह नहीं है, क्योंकि हदीस शरीफ में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अबूल हसीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर में तशरीफ़ ले जाया करते थे और खाना खाया करते थे। तो इस वजह से आप अगर दोस्त के घर जाकर खाना खाएंगे तो दोस्त जो अच्छा दोस्त मुखलिस दोस्त होता है वो तो खुशी महसूस करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत बुरैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर भी तशरीफ़ ले गए और वहाँ भी खाना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तनावल फरमाया था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के बाप हैं और उम्मती की हर चीज़ पर उनका हक है। मोहम्मद बिन वासे रहमतुल्लाह अलैह अपने दोस्तों के साथ हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के घर तशरीफ़ ले जाते थे और जो कुछ वहाँ पा लेते तो वो खा लेते थे। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह खुशी का इजहार फरमाते थे। हदीस के मुताबिक 5 कामों में जल्दी करने में एक ये है कि अगर कोई मेहमान आपका आ जाता है या कोई जैसे मुलाकाती भी आ जाता है तो जो कुछ आपके पास हाजिर हो बस वो पेश कर दें, तकल्लुफ़ ना करें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक शख्स ने दावत की। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि 3 शराइत हैं, यानी ये 3 शर्तें हैं, अगर आप मानोगे तो फिर आपके घर आऊँगा, वरना नहीं। पहली बात यह है कि बाज़ार से आप कुछ नहीं लाओगे। दूसरी बात, जो कुछ घर में हो बस वही कुछ सामने रखना है। और तीसरी बात फरमाई, अपने अहलो अयाल का खाना बचा के रखना है। ऐसा ना हो कि वो सारा मुझे खिला दो फिर आपके अहलो अयाल जो हैं वो भूखे रहें। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये 3 शराइत लगाई तो फिर फरमाया मैं दावत कबूल करूँगा अगर आप ये 3 शर्तें मानोगे। हज़रत फ़ुज़ैल रज़ी अल्लाह ताला रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि लोग एक दूसरे से तकल्लुफ़ की वजह से छूट गए हैं। तकल्लुफ़ को एक तरफ रख कर इत्तेहाद व यकजहती हो सकती है, क्योंकि तकल्लुफ़ ये होता है कि बंदा देखें जी ये बहुत बड़े साहब आ गए हैं जी, हम अब फिर उसके खाने के लिए बाज़ार से लाना पड़ेगा, पैसे ना हों तो हम शायद से उधारे लेने पड़ेंगे,
یا کہیں سے، تو اس وجہ سے تو تکلف آئے گا تو پھر پرابلم پیدا ہوگا۔ تکلف نہیں رکھنا، جو کچھ حاضر ہے بس اسی کو کھائیں، بس بسم اللہ۔ حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے تکلف نہ کرنا، اور جو کچھ حاضر ہو اس سے بھی دریغ نہ کرنا، یعنی جو کچھ حاضر ہو بس وہی کھانا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین روٹی کے ٹکڑے اور خشک چھوارے ایک دوسرے کے سامنے لاتے تھے، کیونکہ جو حاضر ہوتا تھا وہی۔ حضرت یونس علیہ السلام روٹی کا ٹکڑا اور جو ترکاری بوتے وہی دوستوں کے سامنے رکھتے اور فرماتے تھے کہ اگر اللہ تعالیٰ تکلف کرنے والوں پر لعنت نہ کرتا تو میں تکلف کرتا۔ تو یہ حضرت یونس علیہ السلام ایسے کرتے تھے۔ کچھ لوگوں میں باہم جھگڑا تھا، انہوں نے حضرت زکریا علیہ السلام کو تلاش کیا کہ ان کے جھگڑے کا ان کے درمیان فیصلہ فرما دیں، تو ان کے مکان پر حاضر ہو گئے، تو زکریا علیہ السلام کو مکان پر نہ پایا اور ایک خوبصورت عورت دیکھی۔ حیران ہوئے کہ جب زکریا علیہ السلام کو جب ڈھونڈا گیا، جو ایک جگہ مزدوری کرنے کو گئے ہوئے تھے، تو آپ علیہ السلام کو وہاں کھانا کھاتے ہوئے پایا۔ ان لوگوں نے آپ علیہ السلام سے باتیں کیں، جب اٹھے تو حضرت زکریا علیہ السلام وہاں سے ننگے پاؤں چلے۔ تو ان لوگوں نے حضرت زکریا علیہ السلام کے 3 عجیب کام دیکھے۔ عرض کیا کہ ہم نے آپ میں 3 باتیں دیکھی ہیں، کیا آپ ان کے بارے میں ہمیں بتا سکتے ہیں؟ تو حضرت زکریا علیہ السلام نے فرمایا، پہلی بات، خوبصورت عورت اس لیے رکھتا ہوں کہ میرے دین کو بچائے، یعنی میری آنکھ اور دل کہیں اور نہ لگے۔ دوسری بات فرمائی کہ تم سے کھانے کا اس لیے نہیں کہا کہ یہ میری مزدوری تھی کہ میں کام کروں، اگر میں کم کھاتا تو میں کام میں تقصیر کرتا، اور کام کرنا مجھ پر فرض تھا کیونکہ مزدوری کے پیسے لینے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے فرمایا کہ کھانا جو ہے وہ میں نے کھایا اتنا ہی تھا، پھر وہ خود ہی کھایا تاکہ وہ مزدوری کر کے اپنا وہ گھر کا معاملہ چلا سکے۔ اس طرح تیسری بات فرمائی کہ ننگے پاؤں اس لیے میں چلا کہ زمین کے مالک جو ہیں ان میں جھگڑا تھا، میں نے چاہا کہ زمین کی مٹی میرے جوتے میں بھرے اور دوسرے زمین میں جائے، کیونکہ ان دونوں کی کیونکہ ایک زمین والی جگہ سے میں نے دوسری جگہ جانا تھا، تو میں نے مناسب نہیں سمجھا کہ میرے جوتے میں کوئی مٹی کوئی اس زمین والے کی جائے اور پھر دوسری جگہ میں جاؤں تو وہ مٹی ادھر تک پہنچ جائے، تو وہ میں اس لیے میں ننگے پاؤں گیا تھا۔ دیکھ لیں کتنا ماشاءاللہ وہ خیال رکھتے تھے۔ تو اس لیے ثابت ہوا کہ جو کام اللہ کے لیے کیے جاتے ہیں اس میں صداقت، سچائی، راستی ہوتا ہے اور تکلف نہیں ہوتا۔ یہی بات سب سے بڑی اہم ہے۔ اور یاد رکھیں کہ جب مہمان کو 2 چیزوں کا اختیار دیا جائے تو وہ چیز جو میزبان پر آسان ہو وہ اختیار کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر کام میں ایسا ہی کرتے تھے۔ ایک شخص حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس گیا، انہوں نے جو کی روٹی کا ٹکڑا اور نمک ان کے سامنے لا کر رکھ دیا۔ اس بندے نے کچھ فرمائش نمک کے ساتھ اور چیز کی کر دی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس اس وقت کچھ رقم نہ تھی، اپنا لوٹا جو تھا آفتابہ گروی رکھ کر وہ چیز لے آئے۔ جب آدمی کھانا کھا چکا تو اس نے کہا، اللہ تیرا شکر ہے، تو نے مجھے قناعت دی اور اس چیز پر جو روزی مجھے عطا فرمائی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، اگر تجھے قناعت ہوتی تو مجھے وہ آفتابہ جو لوٹا تھا وہ گروی رکھ کر یہ تمہارے لیے باقی انتظام نہ کرنا پڑتا۔ غور کریں، یعنی کہ یہ بیچ میں اس نے قناعت کا لفظ کہا لیکن وہ اس کی اصلیت کو بھول گیا۔ اگر قدرت ہو
مہمان کی پسند کے مطابق جیب اجازت دیتی ہے تو ضرور پکائیں، ضرور بنائیں، تکلف نہ کریں۔ مہمانوں کا حکم بجا لانے پر دل اگر راضی ہو اور آپ کی جیب بھی اجازت دے تو پھر ٹھیک ہے، اس میں نیکیاں بھی بہت ملتی ہیں۔ اور اگر آپ کے پاس گنجائش نہیں ہے تو پھر ایسا نہ کریں، تکلف نہ کریں، جو حاضر ہے وہ پیش کر دیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے، آمین۔